अस्सलाम वालेकुम। आज हम कोई पुलिस की जो बड़ी पॉपुलर टर्म्स हैं उनके ऊपर बात करना चाहेंगे, जो पुलिस के काम के दौरान तो इस्तेमाल होती ही रहती हैं मगर आवाम में भी बराबर पॉपुलर हैं और मकबूल हैं। मगर अक्सर औक़ात इनके मानी वो नहीं होते जो लोग समझ रहे होते हैं। तो मसलन पुलिस रिमांड या जिस्मानी रिमांड भी जिसको कहते हैं कि फ़लाँ का पुलिस ने इतना रिमांड लिया कि उसका हुलिया बिगाड़ दिया। गोया जिस्मानी रिमांड पुलिस के यानी जब तशद्दुद के लिए लोग समझते हैं, उनके जहन में ये कंसेप्ट आता है कि जो फ़िज़िकल रिमांड है या जिस्मानी रिमांड है वो पुलिस को इसलिए दिया जाता है कि उसको मुलज़िम पर तशद्दुद किया जाए। अच्छा, फिर इसी तरह से किसी भी शख्स को जिस पर किसी जुर्म का इल्ज़ाम लग जाए उसे हत्ता के अखबारात की में भी और ख़बरों में भी मैंने अक्सर सुना है वो मुजरम कह कर बाज़ दफ़ा पुकारा जाता है, हालांकि वो मुजरम नहीं होता, मुल्ज़िम होता है। अच्छा, फिर जो पुलिस की जो पूछगछ है उसके लिए अगर किसी को बुलाया जाता है, थोड़ी देर के लिए थाने में बुलाया जाता है तो कह दिया जाता है कि जी वो फ़लाँ गिरफ़्तार हो गया या उसको गिरफ़्तार किया गया था। अच्छा, फिर इसी तरह से दरख्वास्त किसी के ख़िलाफ़ कंप्लेंट आ जाए, दरख्वास्त आ जाए, शिकायत आ जाए तो फ़ौरन लोग कहेंगे कि जी उस पे पर्चा कट गया, उस पे पर्चा कट गया। तो इन तमाम जो ये मुगालते हैं ना या मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं इंग्लिश में हम कहेंगे, तो इनका एक एक करके जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं और उम्मीद है कि इसमें ये आपके लिए बड़ी इन्फॉर्मेशन होगी इस सारे वीडियो में। लेकिन सबसे पहले जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया है कि बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, रोज़ा रख के बहुत ज़्यादा यानी रिसर्च वर्क करना पड़ता है, किताबों को देखना पड़ता है, दफ़ात देखनी पड़ती हैं और फिर आप तक हम ये बातें पहुंचाते हैं। तो पहले ज़रूर अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि जो भी नए आने वाली वीडियो है वो आपको मिल सके। और फिर अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो काइंडली इसको अपने दोस्त अहबाब, अपने हम ख्याल लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो इसका प्रचार हो सके। तो पहले जो है ना हम दरख्वास्त, जो सिंपल एक दरख्वास्त होती है और जो FIR होती है, फ़र्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट जिसे कहते हैं, उसमें जो फ़र्क है उसको आपके लिए वाज़े कर देते हैं। क्योंकि अगर इस सीक्वेंस में हम नहीं चलेंगे तो फिर जो गिरफ़्तारी है, जो रिमांड है या मुल्ज़िम और मुजरम का जो फ़र्क बनता है और वो फिर FIR जब दर्ज होती है तो उसी से वाज़े होता है। तो अब मैं आपको ये बताता चलूँ कि एक आम जो थाना है उसमें दिन में सैकड़ों या कम अज़ कम 20 दरख्वास्तें जो है ना वो आती हैं या शिकायत आती हैं और वो मुख्तलिफ़ नौइयत की होती हैं। लेकिन उनमें से बहुत ही कम ऐसी होती हैं कि जिनका जो कंटेंट है वो इस किस्म का होता है कि जिन पे FIR दर्ज हो सकती है। तो कानून की नज़र में जो थाने में आने वाली शिकायत हैं वो दो किस्म की होती हैं। अब ये आपके लिए जो आगे टर्म्स आ रही हैं ये बड़ी अजीब सी होंगी। एक किस्म की वो होती हैं कि जो काबिल दस्तंदाजी पुलिस जिनको हम कहते हैं, यानी कॉग्निजेबल जो ऑफेंसेस की एप्लीकेशंस या शिकायत। तो काबिल दस्तंदाजी मुश्किल सी टर्म में मैं आपको समझा देता हूँ कि वो ऐसी दरख्वास्तें जिनमें ऐसा कंटेंट हो कि जिसमें यानी ऐसा जुर्म सरज़द होने की इतला दी गई हो कि पुलिस जो है वो कि उसको बग़ैर वारंट के गिरफ़्तार कर सकती हो। तो उसमें फिर जो FIR है यानी फ़र्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट है वो दर्ज करना जो है वो पुलिस के लिए मैंडेटरी होता है, यानी ज़रूरी होता है। तो आप फिर तब कह सकते हैं कि ये जो FIR है या ये मुकदमा है ये दर्ज हो गया। अच्छा, इसमें जो ज़ाब्ता फ़ौजदारी की जो दफ़ा है 154, ये उसके तहत पुलिस जो है वो पाबंद है कि वो FIR दर्ज करे। अच्छा, अब जो भी शिकायत थाने में आएगी तो उसको परखा जाएगा कि ये जो दफ़ा 154 है उसकी मयार पे पूरा उतरती है या नहीं। अच्छा, फिर मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जो FIR दर्ज होती है वो एक प्रेस्क्राइब्ड फॉर्मेट के ऊपर दर्ज होती है, यानी वो जो पुलिस रूल्स मुरतब किए हुए हैं गवर्नमेंट ने उसके मुताबिक जो
ایک باقاعدہ ایک فارم ہے جس کو فارم نمبر 24 یعنی 5(1) کہتے ہیں. یعنی یہ آپ کو سکرین پہ بھی نظر آ جائے گا کہ باب نمبر 24 اس کا جو فقرہ نمبر 5 ہے، اس کی جو سب کلاز 1 ہے، اس کے تحت یہ فارم مرتب ہوتا ہے. اور اس میں پھر جیسے آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے اسکرین پہ کہ مختلف چیزیں ہیں جو بھری جاتی ہیں ان تمام خانوں میں، اور پھر جو نیچے جو اطلاع دہندہ جو اطلاع دیتا ہے وہ درج کیا جاتا ہے. اسی طرح FIR کو میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ تھانے کا رجسٹر نمبر 1 بھی کہا جاتا ہے. تو امید ہے کہ آپ کو یہاں تک تو سمجھ آ گئی ہے. آگے چلتے ہیں. اور اب وہ شکایات جو ناقابل دست اندازی پولیس ہیں، یعنی نان کاگنیزیبل افینسز کی شکایات ہیں، یعنی وہ ایسے جرائم، چھوٹے جرائم جن کے اوپر پولیس بغیر وارنٹ کے گرفتار نہیں کر سکتی. وہ جو شکایات ہیں وہ جو پولیس ہے اس کو اپنے جو تھانے کا رجسٹر نمبر 2 ہے، جس کو روزنامچہ بھی عرف عام میں کہتے ہیں، اس میں درج کیا جاتا ہے. اب جو روزنامچہ ہے یہ بھی پولیس رول کے پرسکرائبڈ فارم پہ ہے. یہ بھی اب آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، بھلے یہ انگلش میں ہے اور لیکن یہ ہے کہ اس کو اردو میں بھی ترجمہ کر دیا جاتا ہے. اور یہ ہے فارم نمبر 2248(1), یعنی جو چیپٹر نمبر 22 ہے پولیس رولز کا، اس کا جو فقرہ نمبر 48 ہے، اس کی جو سب کلاز 1 ہے، اس پر یہ ڈیلی ڈائری جس کو کہتے ہیں یا روزنامچہ جس کو کہتے ہیں یہ مرتب کیا جاتا ہے. تو اب آگے چلتے ہیں کہ آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ جب مقدمہ درج ہو جاتا ہے تو اس میں کوئی نہ کوئی جو ملزم ہے جس پہ الزام ہوتا ہے، جب اس کو اس کا فرق بتا دیتا ہوں میں کہ جس پہ الزام ہوتا ہے اس کو ملزم کہا جاتا ہے. یعنی فلاں کے اوپر 302 کا یا فلاں جرم کا الزام لگ گیا. اب میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ وہ اس وقت تک ملزم ہی رہتا ہے جب تک اس کے کیس کا ٹرائل نہ ہو جائے. بھلے یعنی پولیس اپنی تفتیش میں کسی کو گنہگار بھی کر دیتی ہے اور اس کو گنہگار کر کے چلان بنا کے عدالت میں بھیج دیتی ہے، تو جب تک عدالت اس کیس کی سماعت نہیں کرے گی اور اس کو سزا سنا نہیں دے گی اس وقت تک وہ ملزم ہی رہے گا. تو یہ اکثر اوقات یہ بڑی غلط فہمی رہتی ہے ٹی وی چینلز کے اوپر بھی اور اخبارات میں بھی، تو اس کو مجرم لکھ دیا جاتا ہے. لیکن جب سزا ہو چکی ہوتی ہے تو پھر وہ ملزم نہیں رہے گا بلکہ مجرم کہلائے گا. تو اصل میں ناظرین جو روزہ ہے اور اس کی وجہ سے گلا خشک ہو جاتا ہے اور تھکاوٹ فیل ہونی شروع ہو جاتی ہے تو بات لمبی نہیں ہو سکتی. دل تو چاہتا ہے کہ آپ سے ڈیٹیل میں ہر ایک چیز کی بات کی جائے. تو اب بات کرتے ہیں کہ ریمانڈ کی. اب جب پولیس کسی بھی ملزم کو گرفتار کرتی ہے تو اس ملزم کو 24 گھنٹے کے اندر اندر جو مقامی میجسٹریٹ ہے اس کے پاس پیش کرنا ہوتا ہے. تو گویا ملزم سے پوچھ گچھ کے لیے کچھ گھنٹے پولیس کو مل جاتے ہیں. تاہم اگر مقدمے کی نوعیت ایسی ہو کہ اس میں مزید پوچھ گچھ کرنی ہو تو پھر پولیس جو ہے وہ ریکویسٹ کرتی ہے میجسٹریٹ سے کہ ہمیں اس کی جو کسٹڈی ہے وہ مزید ٹائم کے لیے چاہیے. وہ ایک باقاعدہ اپلیکیشن کی صورت میں وجوہات لکھ کے کہ یہ چیزیں اس سے یا تو ریکور کرنی ہیں یا اس سے فلاں چیز کے بارے میں پتہ کرنا ہے، تو وہ ایک باقاعدہ جو درخواست ہے وہ میجسٹریٹ کو دی جاتی ہے. اور میجسٹریٹ کے پاس پھر اختیار ہوتا ہے کہ وہ 167 ہے 167 ضابطہ فوجداری، جس کے تحت پھر میجسٹریٹ جو ہے وہ پولیس کو فردر کسٹڈی بھی یعنی ان 24 گھنٹوں کے بعد اگلی کسٹڈی بھی دے سکتا ہے. اور اس کسٹڈی کو پولیس کسٹڈی بھی کہا جاتا ہے، اس کو جسمانی ریمانڈ کہتے ہیں اور اسی کو فزیکل ریمانڈ بھی کہا جاتا ہے. اب یہ بہت زیادہ مغالطہ ہوتا ہے جو میں نے اب پہلے آپ سے ذکر کیا کہ یہ جو ریمانڈ ہوتا ہے یہ باقاعدہ لیگلی پولیس کو میجسٹریٹ کی عدالت جو ہے وہ دیتی ہے تاکہ ملزم سے جو بھی انفارمیشن اس کیس کے متعلق حاصل کرنی ہے وہ کی جا سکے. اچھا، اگر میجسٹریٹ مناسب نہیں سمجھتا تو وہ ملزم کو پھر پولیس کے حوالے نہیں کرتا. تو پھر آپ اخبار میں پڑھتے ہوں گے اور ٹی وی میں سنتے ہوں گے کہ پھر کہا جاتا ہے کہ جی پولیس کو جوڈیشل ریمانڈ پہ جیل بھیج دیا گیا. تو پھر جو جوڈیشل کسٹڈی ہوتی ہے وہ ملزم جو ہے اس وقت تک جوڈیشل کسٹڈی میں رہتا ہے جب تک اس کے کیس کا ٹرائل نہ شروع ہو جائے یا جو کسی بھی اگر صورت بنتی ہے تو اس کی عدالت جو ہے وہ ضمانت نہ لے لے. کچھ اور مغالطے بھی ہیں ناظرین، جیسے کہ
انٹروگیشن یعنی پوچھ گچھ کو اور جو انویسٹیگیشن ہے، انٹروگیشن اور انویسٹیگیشن کا جو ہے اس کو بھی غلط ملت کر دیا جاتا ہے، اور اگر کسی سے پوچھ گچھ کی جا رہی ہو تو لوگ کہتے ہیں پولیس تفتیش کر رہی ہے اس سے نہیں، پوچھ گچھ ایک علیحدہ چیز ہے، اس کو انٹرویو آپ کہہ سکتے ہیں۔ اس کے بارے میں بھی آپ کو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بتایا جائے گا۔ آج اب روزے کے ساتھ اتنا ہی، اللہ حافظ۔